मेरी उम्र महज 15 साल थी जब मेरी जिंदगी का पहला बड़ा सानहा शुरू हुआ। मैं यतीम हो चुकी थी और मेरे पास अपनी बका के लिए कोई सहारा ना था। मामू, जिन्हें मैं बचपन से एक प्यारा रिश्ता समझती थी, एक दिन अचानक मेरे सामने आए और कहा, बेटी, अब तुम्हारी जिंदगी बदलने वाली है। मैं उनकी बातों में यकीन कर बैठी, क्योंकि मेरे पास किसी और पर भरोसा करने वाला नहीं था। अनकही उम्मीदों के साए में उन्होंने मुझे दुबई ले जाने का वादा किया, जहां मेरे लिए बेहतर जिंदगी का वादा किया गया था। दुबई का शहर अपनी चमकती हुई इमारतों और रोशनियां से भरपूर था, मगर मेरे लिए सिर्फ एक अजनबी दुनिया थी। मामू ने एक हबशी के हवाले कर दिया। उस दिन मुझे समझ नहीं आया कि मेरी किस्मत ने क्या मोड़ लिए हैं। वो हबशी, जिसका नाम मेहमत था, वो मेरे साथ बहुत नरमी से पेश आता था। ना तो वो मेरे साथ कोई गलत हरकत करता, ना ही किसी तरह जबरदस्ती करता, मगर मेरे दिल में एक गहरा खौफ छुप गया था कि शायद उसकी नरमी के पीछे कोई भयानक राज पोशीदा हो। दुबई की रोशनियां और खुशहाली के दरमियान एक तारीख हकीकत भी छुपी हुई थी। मेरे नए घर का मंजर बज़ाहिर पुरसुकून था, मगर उसके अंदर एक ऐसा राज पोशीदा था जो मेरे दिल को दहला कर रख देता था। हबशी के घर में एक बूढ़ी मुलाजमा रहती थी, जिसका चेहरा हमेशा थका हुआ और अफसुर्दा नजर आता था। वो रोज अशारों और सरगोशियों में मुझे बार बार कहती, भाग जाओ बेटी, वरना तुम्हारा अंजाम बहुत बुरा होगा। उन बातों का मुझे ठीक ठीक मतलब समझ न आता था, मगर जल्द ही हकीकत मेरे सामने खुल गई। एक दिन जब मैंने उसकी बातों को नजरअंदाज करके अपनी जिंदगी के मामूलात में मशगूल रहने की कोशिश की, तो बूढ़ी मुलाजमा ने मुझे तहखाने में ले जाने का फैसला किया। जब हम तहखाने की जानब चली तो मेरे कदम रुक गए। वहां का मंजर ऐसा था कि जैसे किसी खौफनाक डरावने ख्वाब की हकीकत हो गई हो। तहखाने का दरवाजा खोलते ही एक सर्द हवा का झोंका महसूस हुआ। अंदर का मंजर मेरी आंखों के सामने इस कदर वाजे था कि मेरे दिल में बेचैनी और दहशत दोनों बैक वक्त उतरने लगी। दीवारों पर चिपकी हुई नमी और फर्श पर फैला हुआ मट्टी और गंदगी एक दास्तान बयान कर रहे थे। मैंने जैसे ही कदम रखा, मुझे महसूस हुआ कि यहाँ कुछ ऐसा है जो मेरी रूह को चीर कर रख देगा। कोने कोने में मुख्तलिफ किस्म के कपड़े, लड़कियों के जूते और दीगर सामान पड़ा था, जिन पर खून के धब्बे वाजे थे। एक कोने में जंजीरें थीं, जिनके दरमियान बिखरी हुई हड्डियां किसी बेबस शिकार की दास्तान सुनाती थीं। ये सब क्या है? मेरी आवाज कांपते हुए निकली। बूढ़ी मुलाजमा ने खामोशी से मेरे कान के पास आकर सरगोशी की, ये वो लड़कियां हैं जो यहाँ लाई गई थीं, मगर उनमें से कोई जिंदा वापस न जा सकी। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैंने आंखें बंद कर लीं और खुद को इस बेबसी के आलम से दूर रखने की कोशिश की, मगर हर मंजर ने मेरे दिल को मजीद डरा दिया। उस रात की खामोशी के बीच में मेरे जहन में हजारों सवाल उठने लगे। मैंने सोचा कि ये तमाम चीजें किसका अंजाम है? क्या ये मेरी तकदीर भी हो सकती है? बूढ़ी मुलाजमा की आंखों में एक अजीब सी खामोशी थी, जो ये जाहिर कर रही थी कि वो जानती थी कि ये सब कुछ होने वाला है और शायद उसमें कोई बड़ी साजिश छुपी हो। बेटी, तुम्हें यहाँ से निकलना होगा, मुलाजमा ने सख्त लहजे में मुझे कहा। अगर तुमने भागने की कोशिश ना की तो तुम भी इन बेगुनाह लड़कियों की तरह यहाँ बंद हो जाओगी। मैंने दिल ही दिल में सोचा कि मैं कहाँ जाऊंगी। जबान की लाइल्मी अजनबी मुल्क का डर मेरे लिए बहुत बड़ा मसला था, मगर उसी वक्त मुलाजमा ने एक राज अफशा करते हुए कहा, मुझे मालूम है कि इस घर का मालिक, वो हबशी, सिर्फ अपनी चालाकी से तुम्हें यहाँ लाया है। वो तुम्हें बचाकर नहीं लाया, बल्कि तुम्हें शिकार समझकर यहाँ लाया है। उस रात ने मेरे दिल में एक नई सोच पैदा कर दी। अगर ये घर एक कैद खाने की मानद है, तो बाहर की दुनिया में भी उम्मीद की किरण हो सकती है। बूढ़ी मुलाजमा ने मुझे बताया कि हबशी रात को अक्सर नशे की हालत में होता है। अगर तुम वक्त पर कदम बढ़ाओगी तो शायद बाहर निकलने का रास्ता मिल जाएगा। इस मशवरे ने मेरे दिल में उम्मीद की किरण जला दी।
میں نے سوچا کہ چاہے حالات کتنے ہی خراب کیوں نہ ہوں، آزادی کا خواب کبھی مٹ نہیں سکتا۔ اگلی رات جب سارا شہر خاموش تھا اور صرف چاندنی کی مدھم روشنی کمرے میں پھیلی ہوئی تھی تو ملازمہ اور میں نے ایک خفیہ منصوبہ بنایا۔ اس منصوبے میں ہمیں تہہ خانے سے باہر نکلنے کا راستہ نکالنا تھا۔ ملازمہ نے مجھے بتا دیا کہ اگر ہم احتیاط سے قدم بڑھائیں تو شاید ہمیں دروازہ یا کوئی ایسی کھڑکی مل جائے گی جس سے ہم باہر جا سکیں۔ رات کے اندھیرے میں ہم آہستہ آہستہ تہہ خانے کے کونے کونے کی تلاشی لینے لگی۔ میری آنکھیں ہر ایک چیز پر جمی رہیں، ہر آواز سے دل دہل جاتا تھا۔ اچانک ایک کمرے کی طرف بڑھتے ہوئے مجھے احساس ہوا کہ دروازہ تو بند ہے مگر ایک چھوٹی سی کھڑکی موجود تھی جس کے ذریعے باہر کی ہوا آ رہی تھی۔ میری امید دوبالا ہو گئی، لیکن جیسے ہی ہم کھڑکی کی طرف بڑھے اچانک حبشی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ وہ اچانک دروازے کے قریب نمودار ہوا اور اپنی سرخ آنکھوں کی چمک سے ہم دونوں کو ڈرانے لگا۔ تم کہاں جانے والی ہو؟ اس نے گرجدار آواز میں پوچھا، جیسے کوئی درندہ اپنے شکار کو پکڑ رہا ہو۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ میں نے اپنی آنکھیں چمکاتے ہوئے کہا، مجھے یہاں سے نکلنا ہے۔ حبشی نے مزید قریب آ کر میری کلائی پکڑ لی اور زور سے کہا، سوچتی ہو کہ تم بھاگ سکتی ہو؟ میری آنکھوں میں آنسو بھر آئے، مگر اس لمحے میں ملازمہ نے اچانک ایک لوہے کا راڈ اٹھایا اور محبت سے نہیں بلکہ اپنے تجربے سے بھرے ہاتھوں سے حبشی کے سر پر ضرب ماری۔ حبشی چیخ کر پیچھے ہٹ گیا اور اسی لمحے ملازمہ نے مجھے کھڑکی کی طرف دھکیل دیا۔ میں کھڑکی سے باہر کی جانب دوڑی۔ ہوا کے جھونکوں نے میرے چہرے پر ٹھنڈک بھر دی، مگر میرے دل میں ابھی بھی وہ خوف باقی تھا جو تہہ خانے کی گہرائیوں سے نکلتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ باہر کی دنیا ایک اجنبی منظر تھی، چاندنی رات، خاموش گلیاں اور بے نشان عمارتیں۔ میں نے محسوس کیا کہ آزاد فضاؤں میں قدم رکھتے ہوئے میری روح کو نئی زندگی مل رہی ہے۔ میں نے اپنی تیز دوڑ جاری رکھی، پیچھے سے محبت بھری آوازیں اور دور دور تک گرجتے ہوئے قدموں کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ میری آنکھوں میں صرف ایک ہی خواب تھا، آزادی۔ گلیوں میں بھاگتے بھاگتے میں نے ایک چھوٹے سے مسجد کی طرف رخ کیا جہاں چند لوگوں نے دعا کرتے ہوئے رات گزار رکھی تھی۔ میں نے ان سے مدد مانگی اور جلد ہی پولیس اور دیگر متعلقہ حکام نے میری کہانی سنی۔ پولیس نے فوراً چھان بین شروع کی اور اس گھر میں موجود دیگر ممکنہ مظلوموں کو بھی چھان لیا گیا۔ پولیس کی تفتیش کے دوران بہت سی حیران کن باتیں سامنے آئیں۔ معلوم ہوا کہ حبشی صرف ایک شخص نہیں تھا بلکہ ایک منظم جرائم کا حصہ تھا جس نے کئی لڑکیوں کو اغوا کر کے قید کر رکھا تھا۔ بوڑھی ملازمہ جس نے میری مدد کی تھی وہ دراصل ان مظلوم لڑکیوں کی ایک سابقہ شکار تھی جنہوں نے وقت کے ساتھ اپنی جان بچائی تھی مگر اپنے ساتھ گہرے زخم بھی لے گئی تھیں۔ اس نے اپنی کہانی مجھے سنائی کہ کس طرح وہ بھی ایک وقت میں یہاں قید تھی اور کیسے اس نے اپنی عقل و فہم سے ایک راستہ تلاش کیا تھا۔ میرے دل میں بھی درد اور صدمے کی لہر دوڑ گئی۔ میں نے سوچا کہ اگر میری طرح اور بھی بے قصور لڑکیاں یہاں قید تھیں تو ان کا انجام کیا ہوگا۔ پولیس نے ان تمام مظلوم لڑکیوں کو ڈھونڈ نکالا اور ان کی حالت جانچی۔ متعدد لڑکیاں تو اتنی شدید ذہنی اور جسمانی صدمے کا شکار ہو چکی تھیں کہ انہیں دوبارہ معاشرے میں شامل کرنا ایک مشکل کام تھا۔ وقت کے ساتھ ساتھ میرے اندر بھی ایک نئی زندگی کا آغاز ہوا۔ پولیس کے تعاون سے نہ صرف مجھے بلکہ دیگر اغوا شدہ لڑکیوں کو بھی آزادی مل گئی۔ میں نے اپنی کہانی سنائی اور امید کی کرن روشن ہو گئی کہ شاید اب میری تقدیر بدل جائے گی۔ میری تقدیر میری واپسی کے بعد میرے وطن کے دوست اور رشتہ دار میرے پاس آئے اور مجھے محبت بھرا ساتھ تھام لیا، لیکن دل کے اندر وہ زخم اور اندھیرا ابھی تک باقی تھا۔ مجھے علاج اور مشاورت کے لیے ایک ماہر نفسیات کے پاس بھیجا گیا جس نے میری کہانی کو بغور سنا اور مجھے بتایا کہ زندگی کے اندھیرے پل بھی ایک دن روشن ہو جائیں گے۔ میں نے آہستہ آہستہ اپنے اندر کی ٹوٹ پھوٹ کو جوڑنے کی کوشش کی۔ یادیں اور عبرت آموز رات کے سناٹے میں پرانی یادوں کو سوچتی ہوں تو میرے دل میں وہ درد اور دکھ تازہ ہو جاتا ہے، مگر اسی کے ساتھ میں اور ان لمحات کو ایک عبرت آموز سبق کے طور پر بھی دیکھ سکتی ہوں۔